الصهم ما يهل برم ما كار فير لگی ودی اور جے جے تے پھیرے مکاڑی تو جے ٹوٹ ٹوٹ پائی پتہ بوتل میں بیل دار نے بوتل میں ہے بیل دار وہ تے بوتل میں ہو گئے تو سرویر میں کوئی گل گیا کہیں پیسے کن دے سرویر گھوڑے نال ملے نن چوکے گھر تو گھر یہ بدھڑ دا ویڈیو بڑے دن آپ کو بلنا کروڑ ہے جیسے آپ کو بدلو کیا حال ہے جیسے ٹھیک ہے یار گھر کی کوئی دبا گن دبارا شرط کیا نہیں اور آ گیا لائن کو خطرہ کیا نکلی ہونا چاہیے کیا چھوٹا کھڑے السلام علیکم کتا ہو میاں صاحب ہاں لے کا کرا کھجی دے اگو اوے او نیا جنید اور ہاں پالا سڑے دا پے اور ہاں سارے ای پاسو آؤں ای پاسو آؤں آگوں گا آ بس تھوڑا پہ بات گن سنا رہا او ہو سدا دے گا تھی پرے کن بسکٹ بوتل چا تے کھنے تیا اوے اچھا سندیا سارے ہم سنے دا پہ بالا پیچھے او بالا ایسے نہ